अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज फिर हाजिर हैं एक नए व्लॉग के साथ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं कि आप ठीक होंगे और अपने घरों में खुशबाश होंगे। तो आज हम जा रहे थे अम्मी की तरफ। तो भाई ने की थी हम लोगों की दावत और यहाँ पहुँच गए थे हम अम्मी के घर। तो यहाँ पे जी खाना आ चुका था तैयार होके। तो फिर हमने यहाँ खाना खाया और बाकी सब रिश्तेदारों में तकसीम किया। तो जी ये बहुत बड़ा खुशी का दिन था भाई के लिए, भाभी के लिए और हम सब के लिए। तो हमने इसको खूब इंजॉय किया सारे दिन, खूब मस्ती और हल्ला गुल्ला लगा रहा घर के अंदर। और जी ये बच्चे तो आपको पता है कि जहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर कान पड़ी आवाज भी सुनाई देती। बच्चे बहुत शोर कर रहे थे और कजन जब आपस में मिल जाते हैं ना तो बस इनका तो बहुत ही शोर होता है और ये इतना एंजॉय करते हैं। तो यहाँ आज हमने करना था बेबी का नाम डिसाइड। वैसे बेबी का नाम रखा जा चुका था, भाई ने रखा था जाहिर मोहम्मद और हमारा ख्याल था कि मोहम्मद जावियार रखा जाए। तो बस इसी उसमें के आधे लोग हो गए कि जाहिर मोहम्मद किया जाए हो गए और आधे लोग हो गए जावियार वाले नाम की तरफ। तो हमने कहा कि चलें जी पर्चियां डाल लेते हैं। और यहाँ पे बेबी का जो बड़ा भाई है फारिस, उसने पर्ची उठाई है और मजे की बात है कि उस पे तीनों ही बार एक ही नाम निकला है मोहम्मद जावियार। और फिर बेबी का नाम यही डिसाइड हुआ और हम जीत गए कि हमने बेबी का नाम रखा है। अच्छा, बेबी का नाम रखने में बड़ी खुशी हासिल होती है। जी जी, बहुत शौक होता है खालाओं को, फुफियों को कि बेबी का नाम रखें। और मुकाबला बड़ा सख्त हो जाता है जब दो पार्टियां इकट्ठी हो जाती हैं। लेकिन फिलहाल यहाँ पे एक ही पार्टी थी, दूसरी पार्टी तो आउट ऑफ सिटी थी। तो फिर जनाब जीत हमारी हुई हमारी। तो माशाल्लाह से नाम बहुत प्यारा है। जाहिर मोहम्मद भी बहुत प्यारा है लेकिन हमें मोहम्मद जावियार ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा था। तो यहाँ शाम को आ गए थे हम घर वापस और यहाँ बन रहा था बड़े मजेदार सा कौरमा। और हमारी रेसिपीज को ट्राई किया करें। रेसिपी देखने से पहले आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और आप कमेंट्स लाजमी किया करें। आज मेरा दिल करता है कि आपसे एक बात शेयर करूं। क्या ये जो हाउस वाइफ होती हैं ये ज्यादा फ्री होती हैं, वेली होती हैं, और जो जॉबियंस होती हैं, जो जॉब्स करती हैं, लेडीज जितनी भी हैं, खवातीन मैरिड हैं अनमैरिड हैं, वो क्या ज्यादा काम करती हैं? मेरा ख्याल तो है कि हाउस वाइफ की इतनी ज्यादा कोई इज्जत नहीं होती है। लोग उसको फॉर ग्रांटेड लेते हैं। सारा दिन वो घर के कामों में लगी रहती है, खुद को खपा देती है घर के लिए, अपने बच्चों के लिए। सब लोग उसको एवं लेते हैं और ये समझते हैं कि ये हमारी काम करने वाली है। कोई इसकी खूबियों को सराहता नहीं। और जब आप अलमारी खोलते हैं तो आपको कपड़े धुले हुए मिलते हैं। जब किचन में जाते हैं तो बर्तन धोए हुए रैक में लगे हुए होते हैं। और जब आपको खाना चाहिए तो वो टेबल पे मौजूद होता है। जब आपने कहीं बाहर जाना होता है तो शूज़ भी पॉलिश किए हुए आपके आगे रखे होते हैं। और ये सबके मज़े होते हैं जो घर में रह रहे होते हैं। अच्छा, ये सिर्फ एक हाउस वाइफ की बात नहीं है, ये एक माँ भी है और एक बहन भी है। क्योंकि जब तक शादी नहीं होती है तो बहन जो होती है अपने भाइयों के, बहनों के, छोटे बहन भाइयों के काम करती है, माँ अपने बच्चों के करती रहती है। और हाउस वाइफ फिर शादी के बाद अपने शोहर और बच्चों की जिम्मेदारियों को लेके चलती है। तो मुझे नहीं लगता कि जो घर में काम करने वाली खातून है उसे कोई ऐसा मकाम हासिल होता है कि उसकी लोग इज्जत करें, रिस्पेक्ट करें। और शोहर जी होते हैं वो घर आके शाम को ये कहते हैं तुम तो सुबह से फारिग बैठी हो, तुमने आज की। हाँ जी, शोहर का सबसे बड़ा जो जुमला होता है घर आने के बाद वो यही होता है कि करते ही क्या हो सारा दिन। हाँ जी, यही बात है। और इस जुमले को सुन के आप यकीन करें कि तन बदन में आग लग जाती है। जी, सर से लेके पाँव तक बंदा, मैं कहती हूँ कि राख हो जाता है सुन के ना ये जुमला शोहर का। सड़ के सुहा हो जाता है लेकिन शोहर के ऊपर कोई असर नहीं होता है। और अच्छा देखें, जो चीज़ अवेलेबल होती है ना फ्री में तो उसकी कोई कदर नहीं होती, कोई अहमियत नहीं होती। ये इंसानी फितरत है। जब हमें कोई चीज़ मुफ्त मिल जाती है ना तो हम उसकी बिल्कुल कदर नहीं करते, उसे कोई वैल्यू नहीं देते। और जी जनाब, जो घर से बाहर जाती हैं ख़वातीन काम करने के लिए, बेशक वो एक बहुत ही मुश्किल काम है कि कमाना तो वाकई वो आसान नहीं है, लेकिन उनकी थोड़ी वैल्यू हो जाती है, उनको कदर भी करते हैं लोग, ऑन भी करते हैं। उनके शोहर हस्बैंड जो होते हैं उनको कहते हैं कि हाँ जी हमारी मिसेस काम करती है, या ससुराल वाले भी उनको थोड़ी सी अहमियत देना पसंद करते हैं। लेकिन जो हाउस वाइफ होती है ना बेचारी, उसको एक तो ये कहा जाता है कि सारा दिन घर में बैठ के सियासत करती है, ड्रामे देखती है। हाँ जी, टीवी ड्रामास देखती है, व्लॉग्स देखती है और वो सियासत करती है और कुछ भी नहीं करती, लड़ाइयाँ करवाती है, कान भरती है एक दूसरे के खिलाफ। जो जॉबियंस होते हैं उनके खिलाफ खासतौर पर अगर देवरानी जेठानी का कोई ऐसा सीन है कि एक जॉब पे जाती है और एक घर पे होती है तो उसका ख्याल है कि दूसरी पीछे से कानाफूसी कर रही है बैठ के। पता नहीं ये क्यों बात हमारे घरों में राइज हो गई है कि हम बिल्कुल इस बात को अहमियत नहीं देते कि औरत जो सारा दिन घर के कामों में लगी रहती है उसकी खुद की भी कोई ज़िंदगी है, उसकी अपनी भी कोई लाइफ है, उसे खुद के लिए भी टाइम निकालना चाहिए। वो बस घर के कामों में ही खपती रहती है बच्चों के पीछे। और सारा दिन आप अगर बच्चों को रखें, घर के काम भी करें तो शाम तक आपकी हालत बुरी हो जाती है। सर दर्द, बच्चों की जो चीखो पुकार होती है, जो बच्चों की जिद होती है, उसके आगे तो माँ बिल्कुल जिद हो जाती है। शाम को आपका मूड खुद ब खुद चिड़चिड़ा
اور عجیب سی بیزاری لیے ہوتا ہے. جب شوہر گھر میں انٹری دیتا ہے تو بیوی کا جو میں کہتی ہوں غصہ ہوتا ہے وہ پورے عروج پہ پہنچ ہوتا ہے. سارے دن کی فرسٹریشن وہ اپنے شوہر پہ نکال دیتی ہے. نہیں دیکھیں کیپیسٹی ہوتی ہے نا, بیٹری چارج ہوئی ہے تو اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے کہ اس نے کتنا دیر چلنا ہے. انسانی باڈی بھی ایسے ہی ہے کہ صبح سے بندہ سب سے پہلے گھر میں بیدار ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ہاؤس وائف ہی اٹھتی ہے سب سے پہلے, اس نے سب کو اٹھانا ہے, نماز پڑھنی ہے, جو بھی اس کے صبح کے روٹین ہے, ٹھیک ہے, وہ اس نے اپنے بچوں کو اٹھانا ہے, تیار کرنا ہے, اپنے شوہر کو بھیجنا ہے آفس, جو بھی کرنا ہے اس نے, ساس سسر کی خدمت کرنی ہے, ناشتہ دینا ہے, جو بھی کرنا ہے نا, مطلب وہ ساری ذمہ داری اس کی آ جاتی ہے ٹوٹلی. تو شوہر حضرات جب صبح بیدار ہوتے ہیں تو انہیں پکا پکایا ناشتہ ملتا ہے ٹیبل پر, اور پریس کیے ہوئے کپڑے ملتے ہیں, وہ ریڈی ہوتے ہیں, اور پھر بھی ان کا موڈ آف ہوتا ہے جی, بائک نکالتے ہیں یا ان کی جو بھی سواری ہے, ٹھیک ہے, وہ نکل جاتے ہیں کام پہ. جو پیچھے بکھیڑا ہوتا ہے نا, پورا گھر بکھرا ہوا ہوتا ہے, تو اس کو اثر نو ترتیب دینی ہوتی ہے. وہ صرف ایک عورت نہیں دینی ہوتی جو ہاؤس وائف ہے, جو پیچھے گھر میں موجود ہے, وہ بے شک آپ کی ماں ہے, آپ کی بہن ہے, یا آپ کی بیوی ہے. تو ان سارے جھنجھٹوں میں وہ اپنے ناشتے کو اگنور کرتی ہے, وہ سارے کام کرتی ہے, کام والی آ گئی تو اس سے کام کروانے, کپڑے دھونے ہیں, دھلائی کرنی ہے, جو بھی کام ہے, اور پھر دوپہر کا کھانا بنانا بھی اسی کی ذمہ داری ہوتی ہے, اور پھر رات کو ڈنر میں کیا پکے گا, اور آج کیا پکایا جائے, جو کہ ہم سب خواتین کا ہاٹ ٹاپک ہوتا ہے ڈیلی کا, کہ آج کیا پکائیں. دنیا کے سب سے مشکل ترین سوال جس کا کوئی جواب نہیں ہے کہ آج کیا پکایا جائے, یہ بھی اسی عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے ڈھونڈ کے لانا اس کا جواب کہ وہ بیچاری کیا پکائے. کیونکہ سب اسے کہتے ہیں جو مرضی پکا لو. اب جو مرضی کوئی سبزی نہیں ہے کہ کہیں پہ مل جائے, کسی سٹور پہ, کہیں پہ, کسی عام سے ٹھیلے پہ, تو یہ جو مرضی بھی پھر اسی کو اخذ کرنا پڑتا ہے کہ جی آج یہ پکانا ہے. تو آپ اتنی زیادہ مشکلات میں اس عورت کو گرفتار کر دیتے ہیں, پھر وہ بیچاری غصہ کرنے کے علاوہ کیا کرے. پھر جب شوہر شام کو گھر آتا ہے تو ظاہر ہے بیوی کا موڈ بالکل آف ہو جاتا ہے, سارے دن سے سب کچھ برداشت کر کے, پھر دونوں کی ہو جاتی ہے لڑائی, اور پھر بچوں کے اوپر بھی نیگیٹو اثر پڑتا ہے اس بات کا, اور آپ کے پورے گھر کا ماحول خراب ہو جاتا ہے. تو یہ جو ہاؤس وائف ہیں, آپ ان لوگوں کی قدر کرنا سیکھیں, انہیں سر آنکھوں پہ بٹھائیں, ان کی عزت کریں, انہیں بتائیں کہ ان کے بغیر آپ کچھ بھی نہیں ہے, ان کے بغیر آپ کا گھر ادھورا ہے, آپ کی دنیا ادھوری ہے, اور آپ ان کے بغیر نامکمل ہیں. پھر یہی ہاؤس وائف دیکھیں آپ کیسے ہنسی ہوئی نظر آئیں گی, کیسی فریش ملیں گی آپ کو. تو سب سے پہلے تو احساس کرنا سیکھیں اپنی بیگمات کا کہ وہ گھر میں ویلی نہیں بیٹھی ہوتی, فارغ نہیں بیٹھی ہوتی ہیں. جب آپ کام سے واپس آتے ہیں انہوں نے بھی نہ جانے کتنے گھنٹوں کی ڈیوٹی دی ہوئی ہوتی ہے, آپ کے بچوں کو سنبھالا ہوا ہوتا ہے, آپ کے گھر بار کو سنبھالا ہوتا ہے, آپ کے خاندان کو سنبھالا ہوتا ہے, اور کوئی گیسٹ آیا تو وہ بھی انہی کے سروں پہ ہوتا ہے. آپ کو تو کوئی فکر ہی نہیں ہوتی ہے, بس آپ کو یہ پتہ ہے کہ گروسری کے لیے آپ نے پیسے دے دینے ہیں, یا جو چیز گھر میں میسر نہیں ہے اس کو لا دینا ہے, یا مہینے میں ایک آدھ بار جو بل آ جاتے ہیں ان کو بھر دینا ہے. اور اگر یہی سب کچھ آپ کو میڈ رکھنی پڑے نا, اس کو دینا پڑے, برتن جھاڑو کے پیسے الگ دیں آپ اس کو, کپڑوں کے اور استری کے الگ دیں گے, واش روم دھونے کے الگ دیں گے, اور بچوں کو سنبھالنے کے لیے آپ انہیں لا کے دیں گے ایک آیا, تو آپ ان سب چارجز کو کاؤنٹ کریں جو آپ ایک میڈ کو دیں گے اپنے گھر کے کام کرنے کے لیے, تو وہ آپ کی, میرا خیال ہے جو مہینے بھر کی انکم ہے نا اس سے زیادہ ہی بنیں گے, کم نہیں بنیں گے. فری میں آپ کو یہ سب کچھ پرووائڈ کر رہی ہے تو آپ اس کی قدر نہیں کرتے. اپنی بیگمات کا خیال رکھیں, اور بیگمات کو بھی چاہیے کہ شوہروں کا خیال رکھیں, بالکل بھی ان کے اوپر غصہ نہ کریں کہ جب وہ باہر سے ہیں, خاص طور پہ اس وقت اپنے موڈ کو فریش رکھیں. تو یہ تو حقیقت ہے کہ ہم اتنے خراب موڈ کے ساتھ ان کا استقبال کرتے ہیں نا کہ وہ بیچارے جو پہلے سے جلے بھنے ہوئے باہر سے آتے ہیں نا تو وہ اور زیادہ بھڑک جاتے ہیں, جیسے کہتے ہیں پٹرول کو تیلی دکھانے کا کام ہوتا ہے. تو ابھی بھی آپ وہی کر رہی ہیں, مسلسل تیلی دکھائے جا رہی ہیں. تو میں یہی کہہ رہی تھی کہ خواتین کو منہ شدھ ہو کے نا تھوڑا سا لپسٹک لگا لینی چاہیے بیچاریوں کو, ماسی نما حلیے سے بیگم صاحبہ کے حلیے میں آ جانا چاہیے. اچھا آپ ایک ہفتہ یہ کر کے دیکھیں, یہ واقعی امپیکٹ ضرور کرے گا, آپ کے ہسبینڈ کے موڈ کو بالکل ہی چینج کر دے گا. تو کاجو دستیاب نہیں تھے جو کہ ایک بہت ہی مہنگا آئٹم ہے, تو یہاں پہ ہمارے پاس تھا ناریل پاؤڈر, اور ہم نے اس کو پیاز کے ساتھ پیسٹ بنا لیا تھا. 2 سے 3 چمچ میں نے استعمال کیے تھے, اور آپ اس سے ذائقہ بہت اچھا ہے, پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ اس میں, اور وہ جو دانہ بنتا ہے نا قورمے میں تو وہ ویسا ہی بنا تھا. اور آپ بھی یہ ضرور ریسپی ٹرائی کیجیے گا. تو جی کچھ ہو جائے شاعری تو جی سنا دیتی ہوں آپ کو ایک مزیدار سا شعر, ارشاد کیجیے. اگر یہ کہہ دو بغیر میرے نہیں گزارا تو میں تمہارا, یا اس پہ مبنی کوئی تاثر کوئی اشارہ تو میں تمہارا, تم اپنی شرطوں پہ کھیل کھیلو میں جیسے چاہوں لگاؤں بازی, اگر میں جیتا تو تم ہو میرے, اگر میں ہارا تو میں تمہارا, یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو, یہ کس کو پانے کے ہیں وظیفے, تمام چھوڑو بس ایک کر لو جو استخارہ تو میں تمہارا. واہ جی واہ, بہت ہی اعلیٰ. اور جی جلدی سے ہمارے چینل کو بس سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کریں. انشاءاللہ آپ کو ایسی مزے کے ولاگز دیکھنے کو ملتے رہیں گے.
تو ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. تو جی ہمارے بلاگس کو دیکھتے رہیں اور اپنی آراء سے ہمیں آگاہ کیجیے کمنٹس میں کہ آپ کو کیا اچھا لگ رہا ہے، کیا اچھا نہیں لگ رہا ہے، آپ کیا سننا چاہتے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں فرینڈس کے ساتھ، فیملی کے ساتھ. تو جی خوش رہیں، آباد رہیں. ملتے ہیں اگلے بلاگ میں. اللہ حافظ.